بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ویورز، کا حال ہے آپ سب کا؟ امید ہے آپ سب ٹھیک ہوں گے۔ ویورز، آج میں آپ کے لیے اسلامی ڈریسز لے کر آئی ہوں جو کہ بہت پیاری اور خوبصورت ہیں۔ اینڈ ویورز، یہ کلر بھی اس کو بہت پیارے پیارے ہیں اس میں۔ اور ویورز، ہر چیز کو حجاب اور اسلامک ڈریسز کی ضرورت ہوتی ہے۔ اسلامک ڈریسز بہت پیاری اور خوبصورت ہوتی ہیں، اور ویورز یہ یعنی کہ بہت خوبصورت خوبصورت اسلامک ڈریسز موجود ہیں یہاں پر۔ اینڈ یہ دیکھ لیجئے ذرا کتنا خوبصورت ہے، یہ گرین ہے، بلیک ہے، بلو ہے، گرین کلر ہے، یہ دیکھ لیجئے، یہ بھی کتنا خوبصورت اور کتنا پیارا دکھائی دے رہا ہے۔ اینڈ ویورز، یہ دیکھ لیجئے، یہ بھی بہت پیارا ہے، ان میں جینس ہے۔ ویورز، میں چاہتی ہوں کہ پلیز آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب اینڈ لائک کریے گا، اینڈ بیل کی بٹن کو بھی ضرور دبائیے گا تاکہ ہماری آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ اینڈ ویورز، میں چاہتی ہوں کہ پلیز آپ ہماری ویڈیو کو پورا دیکھیے گا کیونکہ آگے بھی اور یعنی پیارے پیارے ڈیزائنس موجود ہیں یہاں پر۔ اینڈ ویورز، جیسا کہ آپ یہ دیکھ سکتے ہیں، یہ کتنا پیارا خوبصورت ہے۔ اور ویورز، کچھ لوگ ہوتے ہیں جو کہتے ہیں کہ یہ اتنا ٹائم ویسٹ کری ہے، اس کو تو کچھ آتا بھی نہیں ہے۔ سو میں ان سے چاہتی ہوں کہ پلیز ہم آپ کے لیے ٹائم ویسٹ کرتے ہیں، آپ لوگوں کے لیے سارا کچھ کرتے ہیں، تو ہم آپ لوگوں کے لیے ٹائم نکالتے ہیں۔ سو اتنا تو حق ہے ہمارا کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اور ویورز، جو ہم نے باتیں کی ہیں ان کو ذرا آپ مائنڈ مت کیجیے گا، کیونکہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریے گا۔ اینڈ آئی ایم سوری میں نے اگر آپ کو برا لگا ہو تو۔ ویورز، میں آپ کی چھوٹی بہن ہوں، پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے، پلیز پلیز۔ اینڈ ویورز، یہ دیکھ لیجئے، یہ بہت پیار، ویورز میں آپ کو بہت پیار سے کہہ رہی ہوں، پلیز کر دیجئے گا ہمارے چینل کو، پلیز، میں آپ کی چھوٹی بہنوں کی طرح ہوں۔ اچھا، یہ دیکھ لیجئے کتنا خوبصورت اور پیارا ہے۔ ویورز، میں یہ جو ڈریسز دکھا رہے ہیں ہم آپ کو اسلامک، میں آپ حجاب سٹائل بھی دیکھ سکتے ہیں جو کہ بہت پیارے پیارے خوبصورت خوبصورت بھی دکھائی دیتے ہیں۔ اینڈ یہ بہت، یہ دیکھ لیجئے ذرا کتنے خوبصورت، کتنے پیارے، کتنے نیٹ ہیں سوٹ ہیں، یہ بہت پیارے، یہ بہت خوبصورت ہیں۔ اینڈ یہ دیکھ لیجئے کتنا خوبصورت ہے۔ اینڈ یہ دیکھ لیجئے، یہ کتنا پیارا ہے، ابایا کی طرح، یہ بھی ابایا کی طرح ہے لیکن ہے بہت پیارا۔ یہ ٹیل یعنی یہ میکسی فراکس ایسی ہوتی ہیں، یہ سعودیہ میں تو یہی پہنتے ہیں لوگ۔ ویورز، یہ لاسٹ پکچر دکھا رہے ہیں ہم آپ کو، یہ کتنا پیارے کتنے خوبصورت خوبصورت ہیں۔ اینڈ ویورز، چینل ویورز، اللہ حافظ، امید کرتی ہوں آپ کو ہماری ویڈیو پسند آ گئی ہے، اگر آ گئی ہے تو پلیز ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب اینڈ لائک کریے گا۔ ویورز، آپ کو ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ، تھینک یو، اللہ حافظ۔